والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد کوئی زبان درود پاک سے خالی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نہایت ہی واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیزو اور بھائیو، ہم قوم کی اس تاریخی قدیمی جامع مسجد سٹینلی میں ختم قرآن کریم کی اس مبارک مجلس میں میں آپ سب حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، بالخصوص اپنے برادران عزیزان حافظ محمد افضل صاحب، محترم حافظ محمد ارشد صاحب، ان کے استاد حافظ محمد نعیم صاحب، اس مسجد کے منتظم و متولی جناب محمد نثار صاحب کو، کہ جن کی کاوشوں اور محنتوں سے کفر کے اس گھر میں اور فحاشی اور عریانی کے اس مرکزی ملک میں آپ کو اللہ نے توفیق بخشی اور قرآن کریم کے 30 بار آپ نے پڑھے اور سنے، اللہ تعالیٰ اس سعادت کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، اور اللہ کرے کہ ہمارے آبا کی قائم کردہ یہ مسجد قیامت کی صبح تک آباد رہے، اور اس مسجد کی اللہ حفاظت فرمائے اور اس کے بنانے والوں کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے. رمضان کی مختصر راتیں ہیں، وقت بہت کم ہے، میں اس قرآن کریم کے حوالے سے چند معروضات آپ حضرات کی خدمت میں، بالخصوص اپنی نئی نوجوان نسل کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے ازل سے یہ سلسلہ بنایا کہ انسانیت کی رہنمائی کے لیے آسمانوں سے کتابیں بھی نازل فرمائیں اور زمین سے اللہ نے انسانوں میں سے نبی بھی مبعوث فرمائے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے نبی تھے، میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی. حضرت آدم جب آئے تو ساتھ آسمانی صحیفے لائے، حضرت شیش علیہ السلام آئے تو آسمانی صحیفے انہیں ملے، حضرت صالح ادریس علیہ السلام اور دیگر انبیاء علیہ السلام کو بھی اللہ نے صحیفے دیے، ابراہیم علیہ السلام کو بھی اللہ نے صحیفے دیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات عطا فرمائی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے انجیل عطا فرمائی، حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے زبور عطا فرمائی، اور میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن کریم کی عظیم دولت عطا فرمائی. یہ سلسلہ ازل سے ابد تک ہے. قرآن آخری کتاب ہے، آخری اللہ کا پیغام ہے، اور قیامت کی صبح تک اس کتاب سے امت نے رہنمائی لینی ہے. اس لیے باقی کتابیں
چونکہ وہ ابدی نہیں تھی مٹ گئیں، وہ ہمیشہ کے لیے نہیں تھی ختم ہو گئیں۔ بعض صحیفوں، اکثر صحیفوں کے نام و نشان بھی نہ رہے، اور پچھلی تین بڑی کتابیں تورات، زبور اور انجیل، ان میں اس قدر تحریف ہو گئی، اس قدر تبدیلی ہو گئی کہ حق اور باطل مکس ہو گئے، مل جل گئے، ان کتابوں کی حقانیت مشکوک ہو گئی، ان کتابوں کے حاملین نے اور ان کتابوں کے پڑھنے والوں نے، نبیوں کے بعد آنے والی ان کی امتیوں نے ان کتاب میں ان کتابوں کو اپنے مطلب کے مطابق ڈھال دیا۔ آج تورات اصلی حالت میں دنیا میں نہیں، زبور اصلی حالت میں دنیا میں نہیں، انجیل اصلی حالت میں دنیا میں نہیں، اور تو اور ان نبیوں کی زبان بھی اصلی حالت میں اس دنیا میں نہیں، اس کائنات میں نہیں۔ اگر آج کوئی یہ چاہے کہ عبرانی زبان کو اس طرح بولے جیسے موسیٰ علیہ السلام بولتے تھے تو نہیں بول سکتا، آج اگر کوئی چاہے کہ سریانی زبان کو اس طرح بولے جیسے عیسیٰ علیہ السلام بولتے تھے نہیں بول سکتا۔ تورات دنیا کے اندر موجود ہے اصلی شکل میں نہیں، زبور موجود ہے اصلی شکل میں نہیں، انجیل موجود ہے اصلی شکل میں نہیں، اور دلیل یہ ہے کہ یہ جو موجودہ تورات اور زبور اور انجیل ہے یہ بائبل کی شکل میں لوگوں کے پاس موجود ہے، اور یہ جو بائبل ہے آپ اس کا مطالعہ کریں تو بائبل میں تضاد ہے، بائبل میں ٹکراؤ ہے، بائبل میں بہت سی وہ باتیں ہیں جن کو شریف آدمی برداشت نہیں کر سکتا، قبول نہیں کر سکتا۔ اس بائبل میں حضرات انبیاء علیہ السلام کے اوپر الزامات ہیں، تہمتیں ہیں، ان کی توہینیں ہیں، ان کی گستاخیاں ہیں۔ مثلا یہ بائبل حضرت داؤد علیہ السلام کو نعوذ باللہ من ذلک نقل کفر، کفر نہ باشد، وہ زناکار کہتی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے نعوذ باللہ زنا کیا تھا۔ آج کے اس گئے گزرے دور میں بھی کوئی متقی انسان زنا کے قریب نہیں جاتا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ لا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ ومقتا وساء سبیلا، زنا اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ ہے، اللہ کی رحمت سے دوری کا ذریعہ ہے، اللہ کے عذاب کا ذریعہ ہے۔ اور نبی وہ یہ عمل کیسے کر سکتے ہیں؟ امت مسلمہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، نہ انہوں نے کبھی کبیرہ گناہ کیا، نہ کبھی صغیرہ گناہ کیا، نہ انہوں نے اللہ کی کوئی نافرمانی کی۔ زیادہ سے زیادہ ان سے چوک ہو گئی، بھول ہو گئی، لغزشیں ہو گئی جو گناہ نہیں ہیں، اللہ نے وہ بھی معاف فرما دی، نبی معصوم ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے آپ کو بطور مثال کے ایک ریفرنس دیا، حوالہ دیا کہ آسمانی کتابیں جو پہلے آئیں آئیں اور مٹ گئیں، اصلی شکل میں موجود نہ رہیں، ضرورت بھی نہ رہی، دور چلا گیا، زمانہ چلا گیا، جن نبیوں پہ اتری ان نبیوں کی نبوتوں کا عرصہ کمپلیٹ ہو گیا، مکمل ہو گیا۔ آج دور آیا میرے آقا کا، سید الانبیاء کا، سید الرسل کا، امام الانبیاء والمرسلین کا، خاتم النبیین کا، شفیع المذنبین کا، اور یہ دور آیا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا، ساتویں صدی سے، اور اس ساتویں صدی سے لے کر قیامت کی صبح تک حضور کا زمانہ ہے، حضور کا عہد ہے، اللہ کے نبی کی نبوت کا زمانہ ہے، حضور کی رسالت کا زمانہ ہے۔ اب میرے آقا کی نبوت کا راج ہے زمینوں پر، آسمانوں پر، فضاؤں میں، خلاؤں میں، عرش تک، اللہ کے نبی کی نبوت کا راج ہے اور حضور کی نبوت کا راج ہے، تحت الثری سے لے کے عرش معلی تک، ہر زمانے میں، ہر دور میں، مشرق میں، مغرب میں، شمال میں، جنوب میں، ہر بر اعظم میں، خشکی کے ہر ٹکڑے میں، سمندروں میں، دریاؤں میں، اور کہیں بھی رہنے والی مخلوقوں میں، اب دور ہے حضور کا، زمانہ ہے حضور کا۔ قرآن نے کہا
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ, ہم نے سب لوگوں کے لیے آپ کو نبی بنا کے بھیجا, ہم نے صرف عرب کے لیے نہیں بنایا, ہم نے صرف مکے اور مدینے کے لیے نبی بنا کے نہیں بھیجا, بلکہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا, آپ بشیر بھی پوری کائنات کے لیے ہیں, آپ نذیر بھی پوری کائنات کے لیے ہیں. تو آپ کی نبوت جب پوری کائنات کے لیے ہے اور قیامت کی صبح تک کے لیے ہے, تو یہ قرآن بھی قیامت کی صبح تک کے لیے ہے, جیسے آیا ویسے ہے, اور نہ کوئی اس کو بدل سکا نہ کوئی قیامت تک بدل سکے گا. یہ ہمارے ایمان کی بات ہے, یہ ہمارے عقیدے کی بات ہے. تو پہلے تو یہ یقین رکھو کہ یہ قرآن ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہم تک محفوظ راستوں سے ہم تک پہنچایا, اور انشاءاللہ قیامت کی صبح تک یہ محفوظ رہے گا. دوسری گزارش, یہ جو قرآن ہے, جو کچھ اس قرآن میں ہے وہ سچ ہے, اس لیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اور اللہ سے بڑی سچی ذات اور کوئی نہیں ہے. جب ہم نے یہ مان لیا کہ یہ قرآن اصلی قرآن ہے, یہ مان لیا یہ آسمانی کتاب ہے, یہ مان لیا یہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ کلام ہے, یہ ہم نے تسلیم کر لیا کہ اس کتاب میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, اس کتاب میں کوئی تحریف نہیں ہوئی, اس کتاب میں کوئی تغیر نہیں ہوا, اس کتاب میں کوئی تبدل نہیں ہوا, اس کتاب کو آگے پیچھے بھی نہیں کیا گیا, اس کتاب کے زبر زیر پیش بھی نہیں بدلے گئے, اس کتاب کے نقطے بھی نہیں بدلے گئے, اس کتاب کی ترتیب بھی نہیں بدلی گئی, صورتیں بھی اسی طرح ہیں جس طرح حضور کے زمانے میں تھی, پارے بھی اسی طرح ہیں جس طرح اللہ کے نبی کے زمانے میں پڑھے گئے, اور لے جا بھی اسی طرح ہے جیسے حضور کے زمانے میں موجود تھا. اور اللہ نے اپنے نبی کی اس کتاب کو بھی محفوظ رکھا, نبی کی سنت اور حدیث کو بھی محفوظ رکھا, اور تو اور اپنے نبی کی لغت بولی اور زبان کو بھی قیامت کی صبح تک محفوظ رکھا. کسی نبی کی بولی ہی محفوظ نہیں, حضور علیہ السلام کی زبان آج عربی ہانگ کانگ میں بھی بولی جا رہی ہے, پاکستان میں بھی بولی جا رہی ہے, صرف عربی نہیں بولتے عجمی بھی بولتے ہیں, صرف عرب میں رہنے والے نہیں بولتے بلکہ یورپ میں رہنے والے بھی بولتے ہیں, وہ بچے بھی بولتے ہیں کہ جو بچے چھوٹے چھوٹے ہیں اور انہیں اپنی مادری زبان بھی پوری نہیں آتی, وہ اللہ کے نبی کی زبان کو فر فر بولتے ہیں. یہ حضور کا معجزہ ہے, یہ حضور کا کمال ہے, اور قرآن کی برکت. ہمارے ہاں جامعہ ہے پاکستان کے اندر, ہم نے کورس شروع کیا حافظ قرآن بچوں کو عربی سکھانے. اکثر دیہاتی بچے ہوتے ہیں جنہیں اردو بولنا نہیں آتی, جن کی مادری زبان سرائیکی ہے یا پنجابی ہے, وہ ایک سال میں عربی اس طرح بولتے ہیں جیسے ان کی مادری زبان. تعجب یہ ہوتا ہے کہ ابھی ان بچوں کو اردو بولنا نہیں آتی, انگلش تو دور کی بات ہے, اردو بولنا نہیں آتی لیکن وہ نبی کی زبان عربی بول رہی ہے. تو یہ کتاب اور یہ قرآن جب اللہ کا کلام ہے اور اصلی حالت میں ہے, تو ایمان سے بتاؤ, یقین سے بتاؤ, اللہ نے جو اس میں کہا وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ وہ سچ ہے. ہمیں سمجھ میں آئے تب سچ ہے, ہمیں سمجھ میں نہ آئے تب سچ ہے, اور اس سچ کو ماننا یہ ہمارے لیے فرض عین ہے, ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے. یہ میں اپنے نوجوان بچوں کو اور نوجوان نسل کو یہ بات یاد کروانا چاہتا ہوں اور دل میں بٹھانا چاہتا ہوں کہ جو کچھ اللہ نے قرآن میں فرمایا وہ حق ہے, جو کچھ اللہ نے قرآن میں فرمایا وہ سچ ہے. کسی کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو کر قرآن کے کسی حکم پہ اعتراض نہ کرنا, کسی کے اعتراض سے متاثر ہو کر اللہ کے کسی حکم کا انکار نہ کرنا, کسی غیر مسلم کے اعتراضات کی اور تانوں کی بوچھاڑ پر آ کر پسپائی اختیار کرتے ہوئے اللہ کے کسی حکم کو غلط نہ سمجھنا. میری سمجھ میں نقص ہو سکتا ہے, سمجھانے والے کی سمجھانے میں کمزوری ہو سکتی ہے, یا یاد رکھو اللہ کے فرمان میں کمزوری نہیں ہو سکتی. اللہ سچے, اللہ کی کتاب بھی سچی. ومن اصدق من اللہ حدیثا ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے زیادہ سچا کوئی نہیں. قرآن نے جو عقیدے دیے وہ سچے,
قرآن نے جو عمل دیے وہ سچے، قرآن نے جو نظریے دیے وہ سچے، قرآن نے جو قوانین دیے وہ بھی سچے. قرآن نے قوانین بھی دیے ہیں، وراثت کا قانون قرآن میں ہے، شہادت کا قانون قرآن میں ہے. ایک مسلمان فوت ہو جائے تو اس کے وارث کون ہوں گے، کس کو کتنی وراثت ملے گی، قرآن کریم کا پورا رکوع ہے. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اللہ نے حصے مقرر کر دیے، ماں باپ کا اتنا حصہ ہے، بیوی کا اتنا حصہ ہے، شوہر کا اتنا حصہ ہے، بچوں کا اتنا حصہ ہے، بچیوں کا اتنا حصہ ہے، اور اگر اولاد نہیں ہے تو بھائی کا اتنا حصہ ہے، بہن کا اتنا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ نے حصے مقرر کر دیے. یہ ذوی الفروض جن کے حصے قرآن نے مقرر کیے ان کی تعداد 12 ہے، اور ان کی تفصیل اللہ کے نبی نے حدیث میں بیان کی ہے. تو جو قانون میرے رب نے قرآن میں وراثت کا بیان کیا، کہو وہ قانون حق ہے. وہ قانون جو کچھ مردوں کو حصہ ملا وہ حق، جو عورتوں کو حصہ ملا وہ حق. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج یورپ کا پروپیگنڈا ہے کہ اسلام نے عورت کو وراثت کم دی ہے، اسلام نے عورت کو وراثت آدھی دی ہے، اور اس پروپیگنڈے سے متاثر ہو کر ہماری یونیورسٹیوں کے بچے اور بچیاں وہ بھی کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ مولویوں نے زیادتی کی ہے. وہ ڈرتے ہوئے قرآن کا نام تو نہیں لیتے، نام مولوی کا لیتے ہیں، نشانہ قرآن کو بناتے ہیں کہ مولویوں نے زیادتی کی ہے، ملاؤں نے زیادتی کی ہے. مرد عورت کھاتے برابر ہیں، مرد عورت کے تقاضے برابر ہیں، تو عورت کی وراثت آدھی کیوں ہے؟ نہیں دوستو، پہلی بات تو یہ کہ مسئلہ بعد میں سمجھنا، پہلے تو ایمان بناؤ. میرا رب کچھ بھی نہ دیتا تب بھی حق تھا، میرے رب نے دیا ہے تب بھی حق ہے، میرا رب اس سے زیادہ عورت کو دلواتا تب بھی حق تھا، میرا رب مجھے کچھ نہ دے وراثت میں تب بھی حق ہے، اور میرا رب مجھے سب کچھ دے دے تب بھی حق ہے. اس لیے کہ میں مستحق نہیں ہوں، یہ سب اس کی عطا ہے. میں اس کی مخلوق ہوں، وہ میرا خالق ہے. میں اس کی مملوک ہوں، وہ میرا مالک ہے. مالک کی مرضی وہ بلڈنگ کو رکھے یا ڈھا دے، مالک کی مرضی وہ اپنی ملکیت کو رکھے یا بیچ ڈالے، مالک کی مرضی کہ وہ اپنی ملکیت والی چیز کو پورا دے یا آدھا دے، کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا. جب میں اپنے جانوروں کا مالک ہوں، مجھ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا میں انہیں ذبح کروں. میں اپنی زمین کا مالک ہوں، مجھ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا میں اس کو فروخت کروں. اور جب میں اپنی دکان کا مالک ہوں، مجھ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا میں کسی کو مفت دے دوں. تو بتاؤ رب سے کوئی پوچھ سکتا ہے؟ بولو کوئی نہیں پوچھ سکتا. جو کچھ رب نے بیان کیا حق بیان کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے عورت کو وراثت میں حصہ کم نہیں دیا. پورا قانون وراثت دیکھو گے، بعض صورتوں میں عورت کی وراثت مرد کے برابر ہے، بعض صورتوں میں عورت کی وراثت مرد سے بڑھ کر ہے، زیادہ ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی فوت ہو گیا، اس کی اولاد بھی ہے، اس کے ماں باپ کو وراثت ملے گی. قرآن کہتا ہے لکل واحد منہما السدس، باپ کو بھی چھٹا حصہ ملے گا، ماں کو بھی چھٹا حصہ ملے گا. بتاؤ ماں اور باپ، مرد اور عورت کی وراثت برابر ہے کہ نہیں؟ بتائیں، مرد اور عورت کی وراثت یہاں برابر ہے؟ اور بعض صورتوں میں عورت کو حصہ زیادہ ملتا ہے، مرد کو کم ملتا ہے. ایک آدمی فوت ہو گیا، اس کی اولاد میں صرف ایک بیٹی ہے، اور نہ بیٹی ہے نہ بیٹا ہے، صرف ایک بیٹی ہے. تو قرآن کہتا ہے اس بیٹی کو آدھی جائیداد ملے گی اور اس کے باپ کو چھٹا حصہ ملے گا. تو دیکھو مرد کا حصہ کم ہو گیا، لڑکی کا حصہ بڑھ گیا، عورت کا حصہ زیادہ ہو گیا. اور کبھی اس کلالہ کی ایک صورت ایسی ہے کہ بہن کا حصہ بھائیوں سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے. صرف ایک صورت میں ایسی ہے کہ باپ فوت ہوا، بیٹے بھی ہیں بیٹیاں بھی ہیں، تو اللہ نے فرمایا اس صورت میں بیٹوں کا حصہ دگنا ہے اور بیٹی کا حصہ بیٹے سے آدھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس صورت کے اندر یہ جو بیٹا ہے، اس بیٹے کے ذمے اپنی بیوی بچوں کی کفالت بھی ہے، اپنی ماں کی کفالت بھی ہے، اپنی چھوٹی بہنوں کی کفالت بھی ہے، اپنے چھوٹے بھائیوں کی کفالت بھی ہے. لیکن اس کو حصہ ملا ہے بہن سے دگنا، اور اس کی بہن کو حصہ ملا بھائی سے آدھا. اس کے دل میں نہ اپنی کفالت، نہ ماں، نہ والدہ کی کفالت، نہ چھوٹے بہن بھائیوں کی کفالت. جب تک غیر شادی شدہ ہے کفالت بھائی کرے گا، شادی ہو گئی کفالت شوہر کرے گا. ذمہ داری کچھ نہیں، حصہ پھر بھی ہے. اور بھائی کے سامنے، بھائی کے کندھوں پر ذمہ داریاں تین ہیں،
और हिस्सा बहन से दुगना है जिम्मेदारियों के हिसाब से, तो औरत को हिस्सा ज्यादा मिल गया, मर्द को हिस्सा कम मिल गया। ये बात मैंने समझाई मिसाल के तौर पर। इस्लाम का कानून शहादत है कि दो औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है, ये कुरान कहता है। गवाही का मरहला आएगा तो दो औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर। यूरोप के गुमाश्ते कुरान के इस हुक्म का मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि यह औरत के साथ ज़्यादती है, क्या औरत कम ज़हीन है, क्या औरत की आंखें नहीं है, क्या उसकी जुबान नहीं है, क्या उसके कान नहीं है, उसकी गवाही आधी क्यों। मैंने पहले कहा जो कुछ मेरे रब ने कहा वो हक कहा, आंख बंद करके उसको मानोगे तो ईमान है, एतराज करोगे तो कुफर है। जिसने आंख बंद करके माना सिद्दीक बना, और जिसने एतराज किया वो सिद्दीक और अबू जहल बना। एतराज ना करो, बात समझो। उलमा से पूछो, हजरत मुझे बात समझ में नहीं आई, मुझे समझा दे। ईमान मेरा है, जो कुछ मेरे अल्लाह ने बयान किया वो ठीक बयान किया, वो हक बयान किया, लेकिन मुझे आप मसला तो बतला दे, समझा दे कि औरत की गवाही मर्द से आधी क्यों है। तो उलमा ने बतलाया, खुद कुरान कहता है अन तदिल्ला इहदाहुमा फतुज़्किरा इहदाहुमा अल-उख्रा। औरत सिंफ नाजुक है, कमजोर है, दबाव में भी जल्दी आती है, लालच में भी जल्दी आती है, प्रेशर में भी जल्दी आती है, इंसाफ के भी कुछ तकाजे होते हैं, और अदालत का तकाजा यह है कि हर एक को इंसाफ पूरा मिलना चाहिए, दुरुस्त मिलना चाहिए। अगर फर्ज करो औरत और मर्द की गवाही बराबर हो और औरत किसी दबाव में आकर गवाही दे दे या औरत किसी लालच में आकर गवाही दे दे तो इंसाफ नहीं मिलेगा, फैसला गलत हो जाएगा, ना इंसाफी पे मबनी फैसले आएंगे। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि दो होंगी, एक दबाव में आएगी तो दूसरी तो हक बोलेगी, एक लालच में आएगी तो दूसरी तो साफ बात करेगी। तो मसला समझ में आया, जो कुछ कुरान ने बयान किया वो क्या है, सारे बोलो हक। ये हमारे ईमान की बात दलील। हमारी नौजवान नस्ल कहती है कि हमें अकल से समझाओ कि जो कुछ कुरान ने बयान किया वो सच है और वो अल्लाह का फरमाया हुआ है। मैं चंद दलीलें आपको ऐसी दूंगा जिनका ताल्लुक लॉजिक से होगा, ताकि किसी गैर मुस्लिम से आप बात करें तो सीना तान कर बात कर सके, आपका अपना दिल मुतमईन हो, आपको शरे सदर हासिल हो। देखिए, कुरान ने 1400 साल पहले जो बातें फरमाई, हमें आज 1400 साल के बाद उनकी सच्चाई नजर आ रही है। जब कुरान की पेशीन गोइयां सच्ची हैं तो मसला समझ में आया। कुरान ने जो माजी की बातें बताई वो भी सच्ची हैं, कुरान ने जो अहकाम दिए कहो वो अहकाम भी सच्चे, और कुरान ने जो अकीदे दिए वो अकीदे भी सच्चे। पेशीन गोइयां पूरी हुई और एक एक करके पूरी हुई, सिर्फ कुरान की नहीं, मेरे आका की पेशीन गोइयां पूरी हुई, सिर्फ कुरान की नहीं हदीस की पेशीन गोइयां पूरी हुई। उस वक्त आका ने बात की, लोगों को समझ में ना आई, आज के साइंस के दौर में, टेक्नोलॉजी के दौर में वो बात पूरी दुनिया के सामने खुलकर सामने आ गई और पूरी दुनिया ने मान लिया, यकीन कर लिया। और जब पूरी दुनिया के सामने वो बात आई तो हमारे ईमान में इजाफा हो गया, अल्लाह भी सच्चा, सारे कहो अल्लाह का नबी भी सच्चा। ग़ज़वे अहज़ाब का मौका था, सन 4 हिजरी में या 5 हिजरी में, मक्का मुकर्रमा के काफिर और मुशरिक पूरे अरब को इकट्ठा करके ले आए और अचानक मदीने पे धावा बोलने का मंसूबा बनाया, फैसला किया। रोज रोज की लड़ाइयाँ, रोज रोज के झगड़े नहीं भुगते जाते, फैसला करो लड़ाई लड़ो या इधर या उधर, खत्म कर दो ईमान वालों को, खत्म कर दो मुसलमानों को। पूरे अरब के कबाइल, पूरे अरब के लोग इकट्ठे किए। हुजूर अलैहिस्सलाम को उस वक्त पता चला जब बिल्कुल करीब लश्कर आ चुके थे, कबाइल आने वाले थे, पहुंचने वाले थे। मेरी तरफ ध्यान रहे जरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि हम क्या करें। दिफा के सिवा कोई सूरत नहीं थी कि इस वक्त तो जंग नहीं लड़नी, अपनी अपना दिफा करना है, अपना बचाव करना है।
حضور کے ایک صحابی ہیں جن کا نام ہے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ، صحابہ میں سب سے طویل العمر صحابی ہیں، آپ کے علم میں ہے 350 سال ان کی عمر تھی، کتنی؟ 350 سال۔ وقت نہیں کہ میں ان کے ایمان لانے کا آپ کو قصہ بیان کروں، بڑا عجیب قصہ ان کے ایمان لانے کا۔ یہ ایران سے چلے، فارس سے، حضور کو ڈھونڈتے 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 بک گئے، فروخت ہو گئے، بکتے بکاتے مدینہ میں آئے، حضور کی جستجو میں تھے، تلاش میں تھے، تقریباً 250 سال اس وقت عمر تھی۔ حضور علیہ السلام تشریف لائے تو آپ پر کلمہ پڑھا، ایمان قبول کیا۔ کسی راہب نے ان کو بتایا تھا کہ ان کی 3 نشانیاں ہوں گی جو آخری نبی آئیں گے، ایک نشانی یہ ہوگی کہ وہ صدقہ نہیں کھائیں گے، ایک نشانی یہ ہوگی وہ ہدیہ قبول کریں گے، ایک نشانی یہ ہوگی ان کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی، یہ 3 نشانیاں ہوں گی۔ چنانچہ حضور کی خدمت میں آئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کر کھانا پیش کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کھانا پوچھا کیسا ہے، فرمایا یہ صدقے کا ہے، فرمایا یہ میرے صوفہ کے مدرسے کے طلبا بیٹھے ہیں، یہ صدقہ تو ان پہ لگتا ہے، اما انا فلاں اقل صدقہ، میں قریشی ہوں، میں ہاشمی ہوں، میں صدقہ نہیں کھایا کرتا۔ اللہ نے اپنے نبی پر، نبی کی آل پر، نبی کے خاندان پر زکات کو، صدقے کو حرام کر دیا، اور صدقہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا وفی الرقاب، قرآن نے کہا کہ صدقہ اور زکات غریبوں، فقیروں، مسکینوں اور مدرسوں کے طلبہ کا حق ہے، جو مسافر بھی ہوتے ہیں، غریب اور مسکین بھی ہوتے ہیں۔ حضور نے فرمایا یہ صفا کے طلبہ کو دے دو، صفا کے طلبہ کو کھانا دے دیا گیا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد کھانا لائے، حضرت یہ آپ کے لیے ہے، فرمایا کیسا کھانا ہے، حضرت آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ حضور نے فرمایا میں ہدیہ قبول کرتا ہوں، اللہ کے نبی علیہ السلام کا بسر اوقات بھی اکثر ہدیے پہ تھا، اس لیے کہتے ہیں کہ اپنے بڑوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے خاندانوں کے بڑوں کو، اپنے علماء کو، اپنے قراء کو، اپنے اساتذہ کو ہدایہ پیش کیا کرو، ان کی دعائیں لیا کرو۔ صحابہ حضور علیہ السلام کو ہدیے پیش کیا کرتے تھے، آپ کے لیے ہدیہ، آپ نے قبول فرما لیا، کھانا کھا لیا، تناول فرما لیا، 2 نشانیاں پوری ہو گئی۔ اب اللہ کے نبی کے گرد گرد چکر کاٹنا شروع کر دیا، ہمت نہیں تھی کہ زبان سے کچھ کہہ سکے، اللہ کے نبی سمجھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمر مبارک سے کرتا اٹھا لیا، سلمان فارسی کہتے ہیں تو میں نے دیکھا آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت تھی، اور وہ مہر نبوت کنڈی کے مسحری کی کنڈی کی طرح تھی، یا وہ مہر نبوت انڈے کی طرح تھی، اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے تل بنے ہوئے تھے۔ 3 نشانیاں مل گئیں، فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، کلمہ پڑھ لیا، اسلام قبول کر لیا، مومن ہو گئے، ایمان قبول کر لیا۔ اللہ کے نبی سے اتنا پیار تھا، حضور کو ان سے اتنا پیار تھا، میرے آقا نے فرمایا سلمان من اہل بیت نا، سلمان تم میرے اہل بیت میں سے بن گئے۔ حضور نے ان کو اپنا اہل بیت قرار دیا، فرماتے تھے فقر میری متاع ہے، میں فقیر آدمی ہوں، فخر میری متاع ہے۔ بڑے عجیب عجیب ان کے حالات ہیں، وقت نہیں کہ میں کھولوں آپ کے سامنے بیان کروں۔ سلمان فارسی نے مشورہ دیا، حضرت ہمارے ہاں جب اس طرح کے حالات ہو، ہم بڑی بڑی خندقیں کھودتے ہیں، بڑے بڑے گڑھے کھودتے ہیں، تاکہ اتنے بڑے اور اتنے گہرے کہ کوئی دشمن ان کو کراس نہ کر سکے، جمپ بھی نہ لگا سکے، نیچے اتر کر بھی نہ آ سکے۔ تو مدینہ کی جو سرزمین ہے، 3 طرف سے وہ اس قدرتی جغرافیائی طور پر اس طرح ہے کہ 3 طرف پہاڑ ہیں، پہاڑوں کی چوٹیوں کو سر کرنا ممکن نہیں ہے، صرف ایک راستہ ہے، تو آپ اس راستے کے اوپر خندقیں کھلوا دیں۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ لشکر جب آئیں گے تو وہ واپس چلے جائیں گے، مدینے نہیں آ سکیں گے، حملہ نہیں کر سکیں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ساتھی کی رائے پسند آ گئی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خندقیں کھلوانا شروع کر دی، صحابہ کے ذمہ لگا دی، خندقیں کھودو، جگہ تقسیم ہو گئی، خندقوں کی کھدائی شروع ہو گئی۔ توجہ کرو، ایک جگہ ایسی آ گئی جو بہت سخت تھی، کدال سے کاٹنے کے باوجود کٹ نہیں رہی تھی، صحابہ لاغر ہو گئے، عاجز ہو گئے، حضور علیہ السلام کو جا کر اطلاع دی، آقا جگہ اتنی سخت ہے کہ کھودتی نہیں جاتی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تم ٹھہر جاؤ، میں خود آتا ہوں۔ حضور تشریف لائے، ذرا توجہ کرو، میرے نبی کے فقر کا عالم، فاقے کا عالم، مجاہدے کا عالم، ریاست کا عالم، محنت کا عالم دیکھو، حضور کتنے جفا کش تھے، کتنے
کتنے محنتی تھے, صحابہ کرام کو بھی فاقا تھا, حضور کو بھی فاقا تھا, لیکن جب اللہ کے نبی علیہ السلام کو صحابہ نے دیکھا تو صحابہ کے پیٹ کے اوپر ایک ایک پتھر بنا ہوا تھا. پتھر اس لیے باندھتے تھے کہ بھوک کی وجہ سے کمر ٹیڑھی نہ ہو. اور جب حضور علیہ السلام کو دیکھا تو آپ کے پیٹ پر دو پتھر بنے ہوئے تھے, دو پتھر بنے ہوئے تھے. آپ نے کدال ہاتھ میں لی اور کدال ماری زمین پر, پہاڑی پر, چٹان پر کدال ماری تو لوہا جب چٹان پہ لگے تو اسے چنگاریاں نکلتی, تو چنگاری اڑی. آپ نے فرمایا اللہ اکبر, اور پھر فرمایا مجھے شام کے محلات نظر آئے, اشارہ کیا کہ شام تک میری حکومت جائے گی, اسلام کی حکومت جائے گی. دعا کرو اللہ شام کے مسلمانوں کی حالت اظہار پر رحم فرمائے, وہ بیچارے ظلم کا شکار ہیں, ستم کا شکار ہیں. پھر آپ نے دوبارہ کدال ماری, پھر چنگاری نکلی, فرمایا اللہ اکبر, مجھے یمن کے محلات دکھائے گئے. پھر آپ نے کدال ماری, پھر چنگاری اڑی, فرمایا اللہ اکبر, مجھے ایران اور فارس کے محلات دکھائی دیے. اشارہ کیا کہ یمن بھی آئے گا, شام بھی آئے گا, ایران بھی آئے گا اسلام کے رقبے کے اندر, اسلام کے جغرافیے کے اندر. کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو منافق تھے, جنہوں نے دل سے تو ایمان قبول نہیں کیا تھا, اوپر اوپر سے کلمہ پڑھتے تھے. قرآن میں ان کا بھی ذکر ہے, اللہ ہمیں نفاق سے محفوظ فرمائے. آمین کہو گے سارے, کہو آمین. مجھے ہنگ کانگ میں زیادہ نظر آتا ہے, اس لیے آپ سے دعا کروا رہا ہوں اللہ ہمیں نفاق سے محفوظ فرمائے. اور حضور نے فرمایا منافق کی نشانیاں تین ہیں, اور ایک حدیث میں فرمایا چار ہیں. وہ چار نشانیاں آپ میری طرف دھیان رکھیں, وہ چار نشانیاں کیا ہیں سنا دوں. آیت المنافق ثلاث, اذا حدث کذب, منافق بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. وَإِذَا بَعْدَ أَخْلَفَ, وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے. وَإِذَا تُمِنَ خَانَ, جب اس کے پاس امانت رکھی جائے یا اس کے پاس کوئی چیز اس کے پاس بدیات رکھی جائے تو وہ امانت میں یا منصب میں خیانت کرتا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے اِذَا خَاصَمَ فَجَرَ, جب وہ بات کرتا ہے تو گلی بھی بکتا ہے. یہ چار نشانیاں ہیں منافق کی. میرے آقا نے فرمایا قیامت کے دن سب سے منحوس آدمی وہ ہوگا, سب سے برا انسان وہ ہوگا جو سو وجہین ہوگا. اس کے منہ پہ گیا تو اور بات کی, اس کے منہ پر گیا تو اور بات کی, اس کے سامنے گیا تو اور بات کی, اس کے سامنے گیا تو اور بات کی. ایسا بندہ, اس کو حضور نے سو وجہین کہا ہے. اللہ ہمیں اس منافقت سے محفوظ فرمائے. آمین کہو بھائی. منافق بزدل ہوتا ہے, وہ جھوٹ بول بول کر اپنا بچاؤ کرتا ہے. کھرے بن کھرا آدمی کڑوا ضرور ہوتا ہے لیکن بہادر ہوتا ہے. منافقین نے جب یہ سنا تو مذاق اڑایا حضور علیہ السلام کا, اور کیا کہا, کہنے لگے کھانے کو تو روٹی نہیں, پیٹ پہ پتھر بنے ہوئے ہیں, اور اپنی حالت یہ ہے کہ اپنے بچاؤ کے لیے خندقیں کھود رہی ہیں. پورا عرب امڑ آیا ہے, اور قرآن نے بیان کیا کہ وہ کیسے آئے. اس جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم وازاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتصدون باللہ الظنونا هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا. اللہ کہتے ہیں کہ ارے اوپر سے آ گئے دشمن, نیچے سے آ گئے, اتنے بڑے لشکر آ گئے کہ آنکھیں چودھیانے لگیں اور دل ہنسلی تک آ گئے اور دل گلوں تک آ کے اٹکنے لگے, لوگوں کے ایمان والوں کے گمان پڑنے لگے, وسوسے آنے لگے کہ اب اسلام مٹ جائے گا, ایمان مٹ جائے گا, ہم سب مر جائیں گے, قتل ہو جائیں گے. اللہ نے فرمایا وہ بڑی امتحان کی گھڑی تھی. ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا, وہ بڑا امتحان تھا, ایمان والوں کو جھنجھوڑا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی یہ حالت تھی. تو منافقین نے یہ کہا, منافقین نے یہ کہا کہ اپنی یہ حالت ہے, اور خواب دیکھ رہی ہیں یمن کے, خواب دیکھ رہی ہیں شام کے, اور خواب دیکھ رہی ہیں ایران کے. اور ایران اس وقت کی سپر پاور تھی, جیسے آج امریکہ ہے, سپر پاور تھی. دو بڑی طاقتیں تھیں, ایک روم اور ایک ایران. جیسے آج دنیا میں ایک چائنا ہے, کسی زمانے میں روس اور امریکہ تھا, اور آج چائنا اور امریکہ ہیں.
ایسے جیسے آج کوئی مسلمان کہے کہ ہم امریکہ کو فتح کرنے والے ہیں، یہ تو بات ایسے ہی تھی، مذاق اڑایا. جب اللہ کے نبی کا مذاق اڑایا گیا تو رب بول پڑا، اس لیے کہ کسی کا دفاع کوئی کرتا ہے، کسی کا دفاع کوئی کرتا ہے، اللہ کے نبی پہ بات آئے تو دفاع اللہ کے نبی کا رب کرتا ہے. قرآن آیا اور یہ آیت اتری جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. میرے نبی اعلان کر دو، قل اللهم مالك الملك، میرا اللہ ملکوں کا مالک ہے، کائنات کا مالک ہے، زمین و آسمان کا مالک ہے، تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ، میرا اللہ تو جسے چاہتا ہے ملک عطا کرتا ہے، وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ، میرا اللہ جس سے چاہتا ہے تو ملک چھین لیتا ہے، وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ، جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. خیر تیرے ہاتھ میں ہے، تو ہر چیز پہ قادر ہے، تجھے قدرت ہے تو گدا کو شاہ بنا دے، تجھے قدرت ہے تو شاہ کو گدا بنا دے، تجھے قدرت ہے تو وزیر کو اسیر بنا دے، تجھے قدرت ہے تو قیدی کو بادشاہ بنا دے. یوسف علیہ السلام جیل کے قیدی تھے، رب نے بادشاہ بنا دیا، اور کتنے بادشاہ ہوتے ہیں جنہیں رب تخت شاہی سے اٹھا کر قیدی بنا دیتے ہیں، یہ قدرت کس کے پاس ہے؟ اللہ. اشارہ کیا کہ وقت آنے والا ہے، یہی بھوکے لوگ، یہی پیاسے لوگ جن کے پیٹوں کے اوپر پتھر بندے ہوئے ہیں، جو فقر کی زندگی گزار رہی ہیں، وہ دنیا پہ راج کریں گے، پوری دنیا کی حکومت کرے سنبھالیں گے، اور دنیا کا نظام اپنے ہاتھ میں لیں گے. چنانچہ قرآن نے 1400 سال پہلے یہ بات ارشاد فرما دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، چلے گئے. پھر دنیا نے دیکھا کہ حضور علیہ السلام کی آخری زندگی میں یمن پہ بھی اسلام کا جھنڈا لہرایا، پھر حضور علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد شام بھی فتح ہو گیا، اور حضور علیہ السلام کے جانے کے بعد پھر عراق، ایران بھی فتح ہو گیا. تو ایران آیا قادسیہ کی جنگ کے بعد، حضرت عثمان کا زمانہ تھا، تو ایران بھی آ گیا. تو میرے اللہ نے جو فرمایا وہ پورا ہوا، جو فرمایا وہ پورا ہوا. ایک چھوٹی سی بات اور کرتا ہوں، بات ختم کر رہا ہوں. قرآن نے سواریوں کا قرآن میں ذکر کیا، اللہ نے فرمایا ہم نے تمہارے لیے سواریاں بنائیں، اور اس وقت کی جو سواریاں تھیں وہ گنوائیں، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، والخیل ہم نے گھوڑے بنائے، والبغال خچر بنائے، والحمیر گدے بنائے، لترکبوها وزینا، تاکہ تم سوار ہو جاؤ اور یہ تمہارے لیے زینت بھی ہیں. پھر آگے بڑا عجیب جملہ ارشاد فرمایا، فرمایا وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ ایسی سواریاں بنائے گا جو تم اب نہیں جانتے، اللہ ایسی سواریاں بنائے گا جو تم اب. تو اللہ نے اشارہ کر دیا کہ وقت آنے والا ہے ہوائی جہاز بھی بنیں گے، وقت آنے والا ہے ٹرینیں بھی بنیں گی، ایم ٹی آر بھی بنے گی، وقت آنے والا ہے موٹریں اور کاریں بھی بنیں گی، وقت آنے والا ہے اور بہت سی سواریاں بنیں گی، اور بہت سی ایسی سواریاں بھی بنیں گی جو آج آپ نہیں جانتے لیکن کل بنیں گی. قرآن کی پیشین گوئی پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، سینکڑوں مثالیں آپ کو قرآن سے مل سکتی ہیں. قرآن نے اس وقت ایک بات کی، آج وہ بات پوری ہو گئی. اسی طرح میرے آقا نے جو فرمایا پوری ہو گئی. ایک مثال حضور کی حدیث کی دوں گا، یہ میری نظریاتی گفتگو ہے، فکر ساز اور عقیدہ ساز گفتگو ہے اپنے نوجوانوں کی تربیت کے لیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اللہ کی نعمت کی طرف متوجہ فرمایا، فرمایا دیکھو اللہ کا تم پر انعام ہے، اس نے تمہیں 360 جوڑ دیے، ان کا صدقہ ادا کرو. ہمارے جسم میں کتنے جوڑ ہیں؟ حضور نے کیا فرمایا؟ 360. چنانچہ آپ ہاتھ میں دیکھ لیں، ہاتھ میں کتنے جوڑ ہیں، انگلیوں کے اندر کتنے جوڑ ہیں، پھر انگلیوں کی ابتدا میں، انتہا میں، درمیان میں، ہاتھ میں، اگر یہ جوڑ کام کرنا چھوڑ دیں تو ہم کوئی کام نہیں کر سکتے، نہ کھڑا ہوا بیٹھ سکتا ہے، نہ بیٹھا ہوا لیٹ سکتا ہے، نہ لیٹا ہوا اٹھ سکتا ہے، نہ کوئی چل سکتا ہے، نہ کوئی کھا سکتا ہے، نہ کوئی پی سکتا ہے. ہم یہ سارے کام جوڑوں سے کرتے ہیں، اور اللہ نے ان جوڑوں کی گریسنگ کا بھی خودکار نظام بنایا کہ بلغم پیدا ہوتا ہے جو ہڈیوں کو گھسنے نہیں دیتا، ہڈیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر وہ ان کو گھسنے نہیں دیتا.
یہ اللہ کی نعمت ہے، فرمایا اس کا شکر ادا کرو اور صدقہ دیا کرو۔ صحابہ نے فرمایا اس زمانے میں، حضرت ہم میں سے کون ہے جو اتنے صدقہ دے سکے؟ اگر ایک روپیہ بھی ایک جوڑ کا صدقہ ہو تو $360 ایک دن کا صدقہ کون ادا کرے؟ میرے آقا نے فرمایا صدقہ صرف مال کا نہیں ہے، تم سبحان اللہ پڑھو یہ بھی صدقہ ہے، الحمدللہ کہو یہ بھی صدقہ ہے، اللہ اکبر کہو یہ بھی صدقہ ہے، لا الہ الا اللہ کہو یہ بھی صدقہ ہے، الامر بالمعروف صدقہ، کسی کو بھلی بات کر دو صدقہ ہے، کسی کو بری بات سے منع کر دو یہ بھی صدقہ ہے۔ آپ نے متوجہ کیا، لیکن 1400 سال پہلے آپ نے بتایا کہ انسانی جسم میں جوڑ کتنے ہیں؟ 360۔ حضور کے زمانے میں ایکس رے مشین تھی؟ آپ بولیں ذرا جلدی سے بولیں۔ الٹرا ساؤنڈ مشین تھی؟ سکریننگ کا نظام تھا؟ یہ سسٹم تھا؟ میڈیکل کالج تھے؟ ریسرچ سینٹر تھے؟ نہیں تھے۔ حضور کو کس نے بتایا؟ اللہ کے نبی نے کوئی طب نہیں پڑھی تھی، حضور تو کسی کالج میں نہیں گئے، کسی مدرسے میں بھی نہیں گئے، آپ کو تو لکھنا بھی نہیں آتا تھا، اللہ نے آپ کو لکھنا سکھایا ہی نہیں۔ قرآن خود کہتا ہے ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون، ہم نے لکھنا بھی نہیں سکھایا، پڑھنا بھی نہیں سکھایا، تاکہ کسی کوئی اس شک میں نہ پڑے کہ یہ تو کہیں سے پڑھ کے آیا ہے اور ہمیں قرآن سنا رہا ہے۔ ایک امی کی زبان پر ہم نے علم کے دریا بہا کر دنیا کو بتایا کہ یہ وہی محمد ہے جو 40 سال تک تمہارے ساتھ رہا ہے، اور آج وہ علم کے خزانے اگل رہا ہے، تو یہ اللہ کا نبی بن کے آیا، یہ رسول بن کے آیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت فرمایا 360 جوڑ ہیں۔ آج میڈیکل کا دور ہے، سائنس کا دور ہے، ترقی کا دور ہے، تحقیق کا دور ہے، ریسرچ کا دور ہے، تو میں کہتا ہوں جاؤ اپنے ہانگ کانگ کے ڈاکٹروں سے پوچھو کہ وہ بدھ مت ڈاکٹر ہو، کمیونسٹ ڈاکٹر ہو، چین کے منکر خدا اور دہریہ ڈاکٹروں سے پوچھو، اسرائیل کے یہودی ڈاکٹروں سے پوچھو، امریکہ اور یورپ کے کرسچن ڈاکٹروں سے پوچھو کہ آج تم نے تحقیق کی ہے اور انسانی جسم کو کھول کے دیکھ لیا ہے، تم بتاؤ جوڑ کتنے ہیں؟ تو یہ سارے ڈاکٹر کہتے ہیں نہ 359 ہیں، نہ 361 ہیں، جوڑ 360 ہیں۔ میرے آقا نے تو 1400 سال پہلے بتا دیا، معلوم ہوا کہ جو کچھ رب نے کہا وہ بھی سچ ہے، جو کچھ میرے آقا نے کہا کہو وہ بھی سچ ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس سچ پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے۔ اچھا یہ سچ ہے کہاں، پڑھایا کہاں جاتا ہے یہ سچ؟ یہ سچ کا ماخذ اور بنیاد پڑھایا جاتا ہے مدارس کے اندر۔ آپ کے ہانگ کانگ میں بھی الحمدللہ مدرسے قائم ہو رہی، حفاظ قرآ تیار ہو رہی، لیکن ایک ہے حافظ بنانا، ایک ہے ان حافظوں کو محقق بنانا، عالم بنانا، مفسر بنانا، محدث بنانا، مفتی بنانا۔ اللہ کرے کہ وہ مدرسے بھی ہانگ کانگ میں شروع، آپ کے بر صغیر میں بالخصوص پاکستان میں اس طرح کے مدارس کام کر رہی ہیں جو مفسر بنا رہی ہیں، محدث بنا رہی ہیں، مفتی بنا رہی ہیں، حافظ قاری اور عالم بنا رہی ہیں، اور یہ ایک مستقل کام ہے، جیسے انجینئر بنانا مستقل کام ہے اور وہ ہماری ضرورت ہے، سائنسدان بنانا ہماری ضرورت ہے، ایسے حلال حرام کے صحیح مسئلے بتانے والے مفتی تیار کرنا بھی ہماری ضرورت ہے، صحیح قاری تیار کرنا بھی ہماری ضرورت ہے، اور یہ کام مدارس کر رہی ہیں، اور یہ مدارس رضاکارانہ طور پہ کر رہی ہیں، کوئی سرکاری گرانٹ نہیں ہے، کوئی گورنمنٹ کا تعاون نہیں ہے، الٹا مسائل ہیں وہ آپ مسلمانوں کو متوجہ کر کے کام کر رہے ہیں۔ آپ کا ہمارا جامعہ ہے ملتان شجاع آباد میں، جامعہ فاروقیہ، اللہ کے فضل سے 2000 طلبہ اس میں پڑھتے ہیں، 850 وہ طلبہ ہیں جو مقیم ہیں ہاسٹل میں، بچے اور بچیاں جو وہاں کھانا کھاتے ہیں، اور اس مدرسے کا سالانہ بجٹ 2,38,00,000 روپے کا ہے، 2,38,00,000 روپے، بہت بڑی این جی اوز ہے، 38 کنال رقبے پر یہ جامعہ ہے، 38 کنال رقبے پر، اور ابھی ہمارے بورڈ وفاق المدارس کا امتحان ہوا تو اس میں آپ کے اس جامعہ نے پورے پنجاب میں درجہ عالمیہ دور حدیث میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے، پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ یہ وہ ادارہ ہے جس سے مفتی محمد ارشد بھی پڑھ کے آئے اور آپ کے ہانگ کانگ میں دین کی خدمت کر رہی ہیں، اور صرف ہانگ کانگ میں نہیں پوری دنیا میں ان کا پیغام پہنچ رہا ہے، اور سینکڑوں علماء قرا تیار ہو کر دنیا میں کام کر رہے ہیں، اور یہ ادارے حضور کے زمانے سے آج تک چلتے ہیں مسلمانوں کے تعاون سے۔ میں آپ کو بھی متوجہ کرتا ہوں، ہمارا جامعہ کئی لاکھ روپے کا مقروض ہے، پچھلے کئی مہینوں سے مقروض ہے، اور طلبا کا کھانا ہے،
بلڈنگ کی ضرورت ہے, بلڈنگ بن بھی رہی ہے, بچیوں کے ہنگ کی مدرسے میں بھی بلڈنگ زیر تعمیر ہے, اور جو ہم نے پروجیکٹ شروع کیا ہے اس کی ایک سٹوری 70 لاکھ روپے میں تعمیر ہونی ہے, اور اسی طرح بوائز سیکشن میں بھی تعمیرات ابھی شروع ہونی ہیں. تو آپ حضرات اپنی زکات سے, صدقات سے اور عطیات سے تعاون کیا کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان قرآن و سنت کے مراکز سے محبت نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. الحمد للہ رب العالمین.